अस्सलाम वालेकुम सराबर खिताब से मुखातिब है नाज़रीन। एक बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है और इस डेवलपमेंट पर इंडिया के अंदर बातचीत हो रही है। इंडिया को मिर्चें लगी हुई हैं और वो बड़ी सख्त तरीन कैंपेन और सख्त तरीन गुफ्तगू और बातचीत कर रहे हैं। और ऑब्वियसली डोनाल्ड ट्रंप ने उनकी घटिया खड़ी कर दी है और उन्होंने कॉर्नर कर दिया, फंसा दिया है इंडिया को। और इंडिया पहली दफा डिप्लोमेटिकली फेल हो गया। यह उनकी जो सोच है, थिंकिंग है, जो थॉट प्रोसेस है इंडिया का, वो रुक गया है कि अब हम क्या करें। और ये वाकई इंडिया के अंदर ये कमेंट्री हो रही है कि भाई हम फंस गए, अब हम क्या करें। ये इंडिया के अंदर डिबेट है। लेकिन जिस खबर के ऊपर इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा डिबेट, डिस्कशन, बातचीत हो रही है, आप गूगल करें तो टॉप जो स्टोरीज आएंगी वो इंडिया की आएंगी। वो डिबेट ये है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल, पाकिस्तान के आर्मी चीफ, फौज के सरबराह जनाब मोहतरम जनरल आसिम मुनीर साहब, अब ये दूसरी दफा अमेरिका के अंदर मौजूद हैं। ये महीना डेढ़, इस महीने डेढ़ के दौरान ये कह सकते हैं कि 2 दफा फील्ड मार्शल अमेरिका के अंदर मौजूद है। एक दफा डायरेक्ट ट्रंप के साथ मुलाकात हुई और दूसरी दफा सारे ये सेंटकॉम, जो उनकी सेंट्रल कमांड है, जिनके अड्डे हैं पूरी दुनिया में मौजूद हैं, उसकी जो हेड हैं, उनके जो कमांडर हैं, उनकी तब्दीली है। लिहाजा उस वजह से उस फेयरवेल में भी फील्ड मार्शल को मदऊ किया गया और वहां पर मौजूद है। ऑब्वियसली बड़ी अहम तरीन और डिस्कशंस और मुलाकातें तो होंगी। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और ये सबसे अहम तरीन डेवलपमेंट होनी चाहिए। इस पर पाकिस्तान में बहस हो, डिस्कशन हो, डिबेट हो, अखबारात लिखें, सोशल मीडिया डिस्कस करे, पाकिस्तान के पार्लियामान में गुफ्तगू हो, पाकिस्तान का दफ्तर खारजा इसके ऊपर बातचीत करे, पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस इसके ऊपर, फॉरेन मिनिस्टर इसके ऊपर बातचीत करे, दिफाई तजिया कार इसके ऊपर बातचीत करें, इसके पॉजिटिव और नेगेटिव जो भी पहलू हैं उन्हें डिस्कस करें। चूंकि ये तयन करेगी कि दुनिया किस तरफ जा रही है, क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है, अमेरिका क्या सोच रहा है, ट्रंप क्या सोच रहा है। लिहाजा ये बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। आपको याद होगा यहां पर जो एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, एपीसी हुई थी, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के प्लेटफॉर्म के ऊपर से, उसका जो एलामिया था उसके अंदर भी कहा गया था कि हुकूमत फील्ड मार्शल साहब की मुलाकात के हवाले से पार्लियामान में आकर बताएं और यहां पर डिस्कशन हो। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये शायद तकदीरों का फैसला, इस पूरे खित्ते की तकदीर का फैसला करेगी जो मुलाकातें फील्ड मार्शल साहब की हो रही हैं। अब ये खबरें भी सोशल मीडिया पर आ रही हैं कि शायद मोहसिन नकवी साहब भी अमेरिका जाएंगे और ये भी वहां पर मौजूद होंगे। बहरहाल इसके बारे में अभी तक कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन ये मौजूद है कि फील्ड मार्शल साहब वहां पर जाएंगे। अच्छा, 2-3 चीजें समझने की जरूरत है नाज़रीन। एक तो इस वक्त ग्लोबल जो दुनिया है वो डिवाइड तो नजर आ रही है। ट्रंप सैंक्शंस लगा रहा है, सबके बाजू में उड़ रहा है। डोनाल्ड ट्रंप जिस चीज को आर्ट ऑफ डील कह रहा है वो आर्ट ऑफ डील ये है कि भाई वो आपके घुटने पर पांव रख देगा, वो आपका बाजू में रोड़ेगा और कहेगा पैसे निकालो। यानी ये वही चोर है जो यहां पर छुरी रखेगा, पैसे काटो, पैसे काटो, और पैसे निकलवाता है। और ये उसे आर्ट ऑफ डील करता है। यही काम इसने जापान के साथ किया, यही काम इंडोनेशिया के साथ किया, फिलीपींस के साथ किया, यूरोपीय यूनियन के साथ किया, चाइना तो खैर उसकी माना ही नहीं। यही काम ये इंडिया के साथ भी कर रहा है और ये आने वाले टाइम में यही काम हमारे साथ भी करेगा। बहरहाल हम खुश हो रहे हैं कि 19% टैरिफ हमने ले लिया है, हालांकि वो हमें एक्सप्लॉइट कर रहा है और वो मजीद एक्सप्लॉइट करेगा। वो अपना तेल खरीदने पर मजबूरी हमें बाजू में रोड कर लेकर जा रहा है। तो ये खैर इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि नाज़रीन दुनिया भर में अलायंसेस भी चेंज हो रहे हैं, डेवलपमेंट्स गैर मामूली हो रही हैं। मोदी चीन में जा रहा है, ब्रिक्स की तरफ लोग देख रहे हैं दोबारा से एक ऐसा ढांचा, अब यूएस का या जो यूरोपियन का जो कंट्रोल है, कैपिटलिस्ट का कंट्रोल है, या जो यूरोप की इकोनॉमीज है उनके पैरेलल जो एक ब्रिक्स का ढांचा मौजूद है वो और मजबूत हो, स्ट्रॉन्ग हो, एक पैरेलल इकोनॉमी खड़ी की जाए, उस तरफ लोग देख रहे हैं। लोग चीन की तरफ देख रहे हैं। अब हम जो हैं, हमारे ज़ाहिर है शुरू हमने अमेरिका के साथ किया, लेकिन चाइना के साथ हमारे ऑल वेदर टेस्टेड रिलेशंस है, हमारे ताल्लुकात है। और इस वक्त जो ग्लोबली हम एक स्टैचर के ऊपर, एक मुकाम के ऊपर आकर खड़े हैं, ऑब्वियसली हमारी फौज की बहुत बड़ी कामयाबी है जो इंडिया को इन्होंने सेका लगाया है, या इंडिया को ना सिर्फ पुश बैक किया बल्कि कॉर्नर करके रख दिया गया है। और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि इंडिया इस जंग के बाद से उसका तमाम तर जो एक नजर आ रहा था शाइनिंग इंडिया वाला, वो बिल्कुल पोस्टर ऐसा महसूस हुआ कि किसी ने फाड़ कर फेंक दिया है। लेकिन ये जो बहुत सारी चीजें हुई हैं उसकी वजह यह है कि स्ट्रैटेजिकली हम बड़े क्लोज थे चीन के। तो ये जो बैलेंस है अमेरिका का और चीन का, ये बैलेंस कैसे कायम होगा, इसके ऊपर डिबेट होनी चाहिए, इसके ऊपर डिस्कशन होनी चाहिए। क्योंकि ये बात ज़हन में रखिएगा, चूंकि जो ग्लोबल ऑर्डर है जो नजर आ रहा है ये कोलैप्स करेगा, ये ज्यादा टाइम नहीं चलेगा। इसका जो ट्रस्ट है वो ब्रीच हो चुका है, इसकी जो ऑथेंटिसिटी थी खत्म हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुख्तलिफ जो इदारे हैं उनमें से अमेरिका निकलता जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा को गैर फाल कर दिया गया है, उसकी कोई सुनता नहीं है, बातचीत नहीं, और वो एक गारंटर है इस मौजूदा सिस्टम का। तो ये चीज। अच्छा, फिर नाज़रीन दूसरी तरफ आप देखें तो मुख्तलिफ ट्रेड एवेन्यूज हैं, मुख्तलिफ नए ट्रेड जोन्स हैं जो कि मुतारफ करवाए जा रहे हैं। दुनिया अजीब तरीके से, एक नए तरीके से ट्रेड को, तिजारत को, इकोनॉमी को देख रही है। तो ऐसे टाइम में हमारे पास क्या है अमेरिका को ऑफर करने के लिए, एक्सेप्ट कि हम मिनरल्स के ऊपर बातचीत करते हैं या क्रिप्टो के ऊपर, बहुत सारी चीजों के ऊपर। स्टिल हमें चीजें फिगर आउट करनी पड़ेंगी कि हम अमेरिका से इन तमाम तरह हालात का फायदा उठाते हुए क्या बेनिफिट ले सकते हैं। लेकिन वो तब होगा जब डिबेट डिस्कशन हो। आपकी जो गवर्नमेंट है, हुकूमत है, उनकी आज एक तस्वीर वायरल हुई है सोशल मीडिया पर, माफ कीजिए, ख्वाजा आसिफ साहब की और नवाज शरीफ साहब की। आप सिर्फ जाकर कमेंट पढ़ लें। यानी क्या हैसियत बची है एक ऐसे पॉलिटिशियंस की जिनका दहाइयों पर मामूली तजुर्बा है। लिटरली
دو کوڑی کی ان کی اوقات نہیں بچی ہوئی. سوشل میڈیا پر لوگ ننگی گالیاں انہیں دے رہے ہیں, اور یہ غلط چیز ہے. یہ غلط اس طرح سے ہے, یہ بڑی خراب چیز ہے. سیاسی جماعتیں ہوں گی, پولیٹیشینز ہوں گے تو پالیٹکس ہوگی, اور یہ ایسے ہی آگے بڑھنی چاہیے. لیکن انہوں نے جو کالک اپنے منہ کے اوپر ملی ہے, سوری ٹو سے, جس طریقے سے ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ میاں نواز شریف صاحب نے پنگا کر کے اور زیادتی کر کے اس کا مینڈیٹ مار کر یہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور خواجہ آصف جو ریحانہ ڈار, یعنی ریحانہ ڈار تو میرے خیال میں خواجہ آصف صاحب کی جگتیں بھی اس نے یعنی جگتوں پر لے کر آئی ہے خواجہ آصف کو. تو ان کی تصویر وائرل, اب صرف سوشل میڈیا پر جا کر نیچے کمنٹ پڑے لوگ کیا کہہ رہے ہیں. فیصل وابڑا صاحب ٹیلی ویژن پر آ کر یہ بیٹھ رہے ہیں کہ نواز شریف کی پلیٹلیٹس کی رپورٹ ہم نے خود گھر میں بیٹھ کر بنائی تھی. وہ پرائم ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہے کہ ان کی جعلی پلیٹلیٹس کی جو رپورٹ تھی وہ ہم نے خود گھر میں بیٹھ کر بنائی تھی. اور وہ کس کے پلیٹلیٹس تھے, وہ خون کس کا تھا؟ وہ فیصل وابڑا کہہ رہا ہے کہ میں بتا نہیں سکتا وہ خون کس چیز کا تھا. تو کس کا خون تھا جس کے پلیٹلیٹس گرائے گئے تھے؟ کون سی چیز تھی جو بیمار تھی؟ اور وہ میاں نواز شریف صاحب جو 3 دفعہ کا پرائم منسٹر تھا, وہ اس قدر مورلی نیچے گرا کہ اس نے اس جعلی خون والی پلیٹلیٹس گری ہوئی رپورٹ کے اوپر تکیہ کر کے شیو کر کے یہ بندہ ملک سے باہر گیا. اور آج ایک جعلی مینڈیٹ کے اوپر یہ بیٹھے, وہ تصویر دیکھے سوشل میڈیا پر, اس کے اوپر کمنٹ جو ہو رہے ہیں بڑے عجیب و غریب اور بہت سارے ہو رہے ہیں. تو یہ جو ناظرین ڈسکشن کی چیزیں ہیں یہ ہو نہیں رہی پاکستان میں. پاکستان کے اندر ٹاؤٹ اٹھتا ہے, سیٹی مار دیتا ہے کہ جی 13 اگست کو تحریک انصاف جھنڈا لے کر نکل جائے گی, اور جی 5 اگست کو تحریک انصاف ادھر سے آنا چاہیے تھا تو یہ ادھر سے نہیں آئے, اتنے لوگ تھے اور اتنے لوگ ہونے چاہیے تھے. تو آپ کو نظر آئے گا کہ بڑی یا تو انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہے, یا پھر ایک فراڈ ہے, یا پھر واقعتاً یہ بانج سوسائٹی ہے جو کہ گفتگو یا بات چیت کے کرنا ہی نہیں چاہ رہی, یا سنجیدہ طریقے سے چیزوں کو آگے لے کر نہیں جانا چاہ رہی. اچھا ناظرین, اب یہ خبر ہے ایک میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک تو یہ امریکہ سے اگین خبر آئی ہے, یو ایس اسٹرانگلی کنڈیم دا BLA مجید بریگیڈ attack in Pakistan. BLA is international terrorist organization and the United States stands shoulder to shoulder with the Pakistan in the war against the terrorism. Spokesperson of the US Department of the State. اور ظاہر ہے پاکستان اس چیز کو پش بیک کر رہا ہے کہ BLA کا جو مجید بریگیڈ ہے اسے بین الاقوامی دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کیا جائے. یہ بڑا نوٹوریس قسم کا گینگ ہے, اسے بیک کیا جا رہا ہے, اور انڈیا بیک کر رہا ہے, انڈین پراکسیز اسے بیک کر رہی ہیں. ضروری ہے کہ ساری چیز کو کا خاتمہ ہو. ناظرین, یہ بلوچستان کے اندر سے بڑی پریشان کن خبر آ رہی ہے. بلوچستان کے اندر جناب پورے صوبے کے اندر یہ بینظیر شاہ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ انٹرنیٹ بند کر دیا گیا ہے, موبائل فون سروس بالکل بند کر دی گئی ہے. اور یہ بینظیر شاہ صاحبہ کہتی ہیں جیو نیوز کے پروگرام میں کہ صرف ایک نوٹیفیکیشن کے ساتھ پورے بلوچستان صوبے کا, یہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے, سب سے بڑا صوبہ, اور سب سے زیادہ ذخائر, معدنیات, دولت, خزانے, دیگچے, کریٹیکل منرلز, لیتھیم, پتہ نہیں کیا کیا جو کچھ نکلنا ہے جسے ہم نے جیبیں بھرنی ہیں, وہ جناب اس صوبے کے نیچے ہے. اور 1 مہینے کے لیے صوبے کا موبائل فون ڈیٹا کم از کم 1 ماہ کے لیے مکمل بند کر دیا گیا. امیجن دیٹ 2025 میں آ کر جہاں پر یہ ہیومن رائٹ کنسیڈر کیا جا رہا ہے, بنیادی انسانی حقوق, جہاں پر جو آپ کو حق دیتا ہے کہ آپ کو زندہ رہنے کا حق ہے, وہی بنیادی ہیومن رائٹ, انٹرنیٹ سروس, موبائل فون سروس, موبائل فون ڈیٹا, یہ بنیادی بیسک رائٹس کے اندر شمار ہوتے ہیں, وہ پورے سب سے بڑے پاکستان کے صوبے کے اندر بند کر دیے گئے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کیا ریاست صوبہ پنجاب میں ایسا کام کر سکتی ہے؟ نہ, پنجاب میں سوچے ہی نا, پنجاب میں تو بسیں چل رہی ہیں نا. پنجاب میں آج پرفیوم لانچ ہوا ہے, مریم صاحبہ نے وہ ٹویٹ کر دیا کہ ایک پہلا جناب پرفیوم مجھے بھیجیں, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ امتیاز چھوٹے صوبوں کے ساتھ کیوں مخصوص ہے. تو یہ بڑی خوفناک چیز ہے. خیبر پختونخوا ہو یا بلوچستان ہو, یہاں پر دہشت گردی, موبائل فون سروس بند, ملٹری آپریشنز, یہ کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان کا بڑا امپورٹنٹ, اسٹریٹجکلی بڑا امپورٹنٹ صوبہ خیبر پختونخوا, بلوچستان ہمارا جھومر ماتھے کا, آرمی چیف صاحب نے خود یہ کہا اور یہ بات درست بھی ہے, بہت بڑا ایریا ہے, ہمارے پاس بہت بڑا رقبہ ہے اس کا, پھر اسٹریٹجکلی امپورٹنٹ لوکیشن ہے, پھر اس کی زمینوں کے نیچے معدنیات ہیں, ذخائر ہیں, سوئی گیس پورا پاکستان استعمال کر رہا ہے. لیکن اس کے باوجود جو ہو رہا ہے یہ بڑا الارمنگ ہے, اور یہ سچویشن, سیکیورٹی سچویشن کا بندہ تھا. لیکن یہ دیکھیں ناظرین, آج بھی یوب کے اندر, ضلع یوب میں میرے خیال میں 20-25 جو خوارج ہیں, بدماش ہیں, ٹھگ تھے, دہشت گرد, انہیں مارا گیا ہے. کیا یہ کہیں پر ڈیبیٹ ہو رہی ہے, کسی پارلیمنٹ کے اندر ڈسکشن ہو رہی ہے کہ بلوچستان میں یہ بند کر دیا گیا ہے, یا یہ اتنے خوارج مارے گئے ہیں, یا اتنے فوجی جوان شہید ہو رہے ہیں, یا فیلڈ مارشل امریکہ کے اندر موجود ہیں؟ یہ کوئی ڈسکشن پارلیمان کے اندر, ٹیلی ویژن پروگرامز کے اندر کہیں پر بھی آپ نے اس کے اوپر سنجیدہ کمنٹ, ڈسکشن, ڈیبیٹ آپ نے سنی ہے؟ میں تو ڈھونڈ کر تھک گیا ہوں. انڈین اخبارات کے اندر لکھا ہوا ہے لیکن وہاں پر کوئی نہیں. ناظرین, ایک سٹیٹمنٹ ہے, یہ بڑی اہم ترین سٹیٹمنٹ ہے, یہ محترم محمود خان اچکزئی صاحب نے دی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم تمام ممالک کے سفیروں کو بلا کر کہیں گے کہ آپ اپنے ممالک میں تو جمہوریت کا رونا روتے ہیں, لیکن پاکستان میں دھاندلی زیادہ حکومت اور چور مسلط کر دیے گئے ہیں, اس پر بات کیوں نہیں کرتے؟ تو یہ بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے. انہوں نے کہا ہم بین الاقوامی ڈپلومیٹس کو اسلام آباد میں بلائیں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ جناب آپ اپنے ملک میں تو جمہوریت کی بات چیت کرتے ہیں, آپ پاکستان کے بارے میں کیوں نہیں کرتے؟ ایک اور ناظرین خبر آئی ہے کہ پیٹرولیم شعبے میں 2000 ارب روپے سے زائد کے سنگین بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے.
اٹ پٹے نا اٹ، نیچے سے 2000 ارب 4000 ارب 10,000 ارب یہ مال نکلتا ہے، کھلا کھایا گیا، کھلا تھوک لگا کر اس ملک کے اندر ناظرین لوٹا گیا ہے، اور ہر چیز کے اندر یہ کرپشن اور یہ سارا جو مال ہے، یہ دھمڑی ہے، یہ تمام تر چیزیں اٹھائی گئی ہیں۔ ناظرین یہ میاں شہزاد فاروق صاحب کی ویڈیو ہے، یہ آئی ہے سوشل میڈیا پر، یہ آ رہی ہے، یہ غائب ہیں 5 اگست کے بعد سے میاں عباد فاروق صاحب کے بھائی ہیں، انہیں غائب کر لیا گیا ہے۔ حیران کن طور پر ایک ویڈیو آئی ہے جہاں پر سول کپڑوں میں لوگوں نے موٹر سائیکل اس بندے کا گرایا ہے، اور وہ سول کپڑوں میں یعنی سفید چڈی بنیان میں، شلوار قمیض میں، اور وہ اسے مکے بھی مار رہے ہیں گرانے کے بعد اور اسے گھسیٹ رہے ہیں۔ میاں شہزاد فاروق کو سفید کپڑوں میں، اور اس کے بعد وہ مسنگ ہے، غائب ہے، ان کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں ہے کہ کہاں پر۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔